السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم سامعین اکرام، انسانی جان کی اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی قیمت بڑی قدر ہے، یہی ایک وجہ ہے جس کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے جان بچانے کے لیے حرام چیزوں کو کھانا بھی جائز قرار دیا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جس نے کسی ایک کی جان بچائی اس نے ساری انسانیت کی جان بچائی۔ محترم سامعین اکرام، ہمارے سماج کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر یعنی کتنے ایسے ہی افراد ہیں مختلف قسم کی بیماریوں سے دوچار ہیں، پیڑت ہیں، لیکن ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان کے پاس روپے نہیں ہیں کہ علاج کرا سکیں۔ ایسے میں ان غریبوں کا کیا ہو؟ ان سب کو دیکھتے ہوئے داول خیر ٹرسٹ نے غریب، مسکین، ندار، یتیموں اور بلکہ پوری قوم کے لیے کم قیمت پر صرف 40 روپے فیس، بلکہ اگر کوئی غریب ہے تو فری میں بغیر کوئی فیس کے علاج کا انتظام کیا ہے۔ بلکہ کئی پچھلے دنوں ہم نے فری میڈیکل کیمپ بھی لگایا تھا جس میں تقریباً 100 کے آس پاس افراد نے فری میں علاج کرایا، ان کے بیچ میں دوائیں بھی فری میں دی گئی اور علاج بھی فری کیا گیا، جانچ وغیرہ بھی فری میں کیا گیا، جس سے لوگوں نے استفادہ کیا۔ لیکن بتا دیں آپ کو کہ ہم جو یہ کام کر رہے ہیں، ہم صرف اور صرف آپ کے تعاون سے کام کر رہے ہیں، اور خیر ٹرسٹ کے پاس کوئی آمدنی ذریعہ نہیں، بس آپ کا ہی تعاون، آپ کا ہی ہیلپ ہے۔ ہم آپ ہی کے پیسے کو، ہم آپ کے ہی روپے کو غریبوں، ناداروں اور مسکینوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ کبھی ہم کھانے تقسیم کرتے ہیں، غذا تقسیم کرتے ہیں، کبھی ہم کسی موقع پر ہم لباس تقسیم کرتے ہیں۔ ابھی ٹھنڈی آ رہی ہے، اس وقت میں انشاءاللہ ہم گرم کپڑے تقسیم کریں گے اور عید بقرعید کے موقع پہ کرتے ہیں۔ میں نے کہا کہ داول خیر ٹرسٹ نے الخیر کلینک کا افتتاح کیا ہے، شروع کیا ہے، اور یہ کام کر رہا تقریباً 2 مہینے سے کام چل رہا ہے، 2 مہینے زیادہ ہو گئے۔ اس لیے ہم آپ سے التماس کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ، جس اللہ تعالیٰ نے آپ کو دولت دی ہے، جس اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیسے دیے ہیں، یاد رکھیے اسی اللہ تعالیٰ نے آپ کے مال میں غریبوں کا حق رکھا ہے، اسی اللہ تعالیٰ نے آپ کے مال میں یتیموں بیواؤں کا حق رکھا ہے، اسی اللہ تعالیٰ نے آپ کے مال میں بیواؤں کا حق رکھا ہے۔ اب اس اللہ تعالیٰ کے واسطے، اس اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے، جنت کو کمانے کے لیے، پانے کے لیے آپ داول خیر ٹرسٹ کا تعاون کریں، تاکہ جو ہے ہم آپ کے تعاون سے غریبوں، مسکینوں، یتیموں میں کام جو کر رہے ہیں کرتے رہیں، ہمارا یہ کام جاری رہے۔ یہ ہم آپ سے اس لیے پرخلوص التجا کرتے ہیں کہ آپ داول خیر ٹرسٹ کا تعاون کریں اور جو ہے ہمارے کام کو آگے بڑھائیں، چونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ تعاون البر والتقویٰ، کہ ان بر کے اور تقویٰ کے کام میں مدد کیا کرو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے زیادہ عمل کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں بچائے جو کسی کی جان کو بچانے والا ہو۔ اللہ ہم بنائے، اخلاق امین۔